जख्म ताज़ा ही था कि आपने देखा कि 2 दिन कबल एक और बार कोर्ट ने अजमेर शरीफ की जो तारीखी दरगाह है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तान मोहतरम, जैसे कि अभी आपने ये वीडियो देखी, ये वीडियो है कश्मीर की शाही जामा मस्जिद के इमाम साहब हैं। इनका नाम है मीर वाइज उमर फारूक। मेरे अजीज दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान में किस तरीके के हालात होते नजर आ रहे हैं, इसी को लेकर के कश्मीर से बहुत बड़ा ऐलान कर दिया गया है। और ऐलान किया है मीर वाइज उमर फारूक ने, यानी कि बहुत बड़ा इन्होंने बयान दिया है। आप लोग भी इनका ये बयान सुने। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। आइए देखते हैं ये पूरा वीडियो। जख्म ताज़ा ही था कि आपने देखा कि 2 दिन कबल एक और बार कोर्ट ने अजमेर शरीफ की जो तारीखी दरगाह है, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, उस दरगाह की निस्बत उनके साथ है। तो कोर्ट ने एक बार फिर उस दरगाह की सर्वे का हुक्म दिया है। इससे कबल आपने देखा कि ज्ञानवापी मस्जिद, उसकी भी सर्वे का हुक्म दिया गया। उससे कबल आपने देखा कि तारीखी बाबरी मस्जिद के साथ क्या हुआ, ये सारे वाक़यात हमारे सामने आया है। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। मैं यहां पर ये बात बरमला कहना चाहता हूं कि ये हमें समझ नहीं आ रहा है कि ये क्या तर्ज अमल इख्तियार किया जा रहा है। कोर्ट में शिकायत दर्ज की जाती है और कोर्ट फौरन हुक्म देता है कि तारीखी इबादत गाहों की सर्वे की जाए। हम ये महसूस कर रहे हैं कि ये मामला उतना सीधा नहीं है जितना ये नजर आ रहा है। मुसलमानों में दिन ब दिन ये तशवीश बढ़ रही है कि ये कोई मिली भगत तो नहीं है कि जिसके जरिए से मुसलमानों के जज्बात, मुसलमानों के एहसासात, मुसलमानों के दीनी मराकिज जिनके साथ उनकी वाबस्तगियां हैं, सालों से नहीं बल्कि सैकड़ों सालों से, हजारों सालों से, उन मराकिज को कमजोर करने की साजिश की जा रही है। आप जानते हैं कि अजमेर की जो दरगाह है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, उसके साथ सिर्फ हिंदुस्तान के मुसलमानों की वाबस्तगी नहीं है बल्कि पूरे बर्र सगीर के करोड़ों मुसलमानों की वाबस्तगी उस दरगाह के साथ है। ये दरगाह पिछले 800 साल से वहां पर कायम है और हम ये समझने से कासिर हैं कि एक कोर्ट कैसे किसी के कहने पर इसकी फिर से सर्वे का हुक्म दे सकता है। ये अफसोसनाक तर्ज अमल है। हिंदुस्तान के मुसलमानों के साथ साथ जम्मू कश्मीर के मुसलमानों के जज्बात भी मजरूह हो गए हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है कि यहां से भी हजारों मुसलमान जो है उस दरगाह में जाते हैं। हम ये सवाल पूछना चाहते हैं कि क्या हिंदुस्तान एक सेक्युलर मुल्क नहीं है? क्या हिंदुस्तान के आईन में मुसलमानों के तहफ्फुज़ की बात नहीं कही गई है? क्या यहां पर जो आईन है उस आईन में यह बात वाज़ेह नहीं की गई है कि जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है वो बरकरार नहीं है? तो क्यों बार बार ऐसा माहौल क्रिएट किया जा रहा है जिससे फितना, फसाद, आपसी मनाफरत को जन्म देने की कोशिश की जा रही है? ये अफसोसनाक तर्ज अमल है। इसके साथ साथ आप ये भी जानते हैं कि वक्फ का जो मामला है, वक्फ अमेंडमेंट बिल जो पार्लियामेंट में है, उसके हवाले से भी जहां हिंदुस्तान की पूरी मुस्लिम क़यादत परेशान है, जम्मू कश्मीर की मुस्लिम क़यादत ने भी, हमने एक और खत कल ही रवाना किया है उसके सरबराह को, और ये कहा है कि हमारी बात सुनी जाए, एक तरफा फैसला न किया जाए,
کیونکہ اس سے پورے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہو رہے ہیں۔ یہ معاملہ سیاسی معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ مسلمانوں کے عقیدے کا معاملہ ہے، یہ شریعت کا معاملہ ہے، یہ دین کا معاملہ ہے، اور اس میں مداخلت جو ہے وہ برداشت نہیں کی جا سکتی۔ اس لیے ہم حکومت سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ حالات کی سنگینی کا احساس کرے اور اپنے ذہن کو تبدیل کرے، اس مائنڈ سیٹ کو بدلائے، کیونکہ خدا نخواستہ اگر ان حالات و واقعات کا کوئی بیکلیش ہوتا ہے، کوئی حالات بگڑ جاتے ہیں، تو اس کی تمام تر ذمہ داری حکومت پر ہوگی، کیونکہ وہ ایسے اقدامات دیدہ دانستہ اٹھا رہے ہیں، جان بوجھ کر اٹھا رہے ہیں، جس سے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی جا رہی ہے۔ ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ عمل فوری طور سے بند کیا جانا چاہیے۔ کہ یہ مختصر اس میں عرض کروں، بیان کروں آج کے حالاتوں ہند حوالہ، تو مگر ونی آو یہ اطلاع کہ یورس میڈیا آمت تو میڈیا ہسا تروک نہ یور مسجد مز کی، مے چھُنہٕ تران فکری کہ یہ کیا طریقہ چھُ آج کل کس دورس مز، آج کل کس یہ زمانس مز یہ چھا ممکن کہ اگر کت ون تو ام پتہ کیا یی کت سو دباؤن، ام پتہ کیا یی سو کت نظر انداز کرن۔ اس پولیس کس ات طرز عملس مذمت کران، ملامت کران، بیٚیہِ چھِ تمن یہ ونان کہ طرز عمل بدلٲیِو، یہ کت چھ کرٕنۍ، کت گژھِ لُکن تام واتٕنۍ، سٲنۍ کت چھ برملا، چاہے کٲنٛسہِ پسند یی یا نہ یی۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلے ہفتے سے جو واقعات، جو حالات ہندوستان کے اندر ہو رہے ہیں وہ بہت ہی تشویشناک ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ اتر پردیش کے سنبل علاقے میں جامع مسجد، شاہی جامع مسجد 500 سال سے زیادہ جو پرانی ہے، اس کی جب کورٹ نے سروے کی کا حکم دیا تو مسلمانوں نے برملا احتجاج کیا، ان پر گولیاں چلا دی گئیں اور 5 مسلمان شہید کر دیے گئے۔ ابھی یہ زخم تازہ ہی تھا کہ آپ نے دیکھا کہ 2 دن قبل ایک اور بار کورٹ نے اجمیر شریف کی جو تاریخی درگاہ ہے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ، اس درگاہ کی نسبت ان کے ساتھ ہے، تو کورٹ نے ایک بار پھر اس درگاہ کی سروے کا حکم دیا ہے۔ اس سے قبل آپ نے دیکھا کہ گیان باپی مسجد، اس کی بھی سروے کا حکم دیا گیا۔ اس سے قبل آپ نے دیکھا کہ تاریخی بابری مسجد کے ساتھ کیا ہوا۔ یہ سارے واقعات ہمارے سامنے آیا ہے، یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے۔ میں یہاں پر یہ بات برملا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ یہ کیا طرز عمل اختیار کیا جا رہا ہے۔ کورٹ میں شکایت درج کی جاتی ہے اور کورٹ فوراً حکم دیتا ہے کہ تاریخی عبادت گاہوں کی سروے کی جائے۔ ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے جتنا یہ نظر آ رہا ہے۔ مسلمانوں میں دن بدن یہ تشویش بڑھ رہی ہے کہ یہ کوئی ملی بھگت تو نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے مسلمانوں کے جذبات، مسلمانوں کے احساسات، مسلمانوں کے دینی مراکز جن کے ساتھ ان کی وابستگیاں ہیں، سالوں سے نہیں بلکہ سینکڑوں سالوں سے، ہزاروں سالوں سے، ان مراکز کو کمزور کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اجمیر کی جو درگاہ ہے خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ، اس کے ساتھ صرف ہندوستان کے مسلمانوں کی وابستگی نہیں ہے بلکہ پورے بر صغیر کے کروڑوں مسلمانوں کی وابستگی اس درگاہ کے ساتھ ہے۔ یہ درگاہ پچھلے 800 سال سے وہاں پر قائم ہے، اور ہم یہ سمجھنے سے قاصر ہیں
کہ ایک کوर्ٹ کیسے کسی کے کہنے پر اس کی پھر سے سروے کا حکم دے۔ دوستان محترم، جیسے کہ آپ نے یہ ویڈیو دیکھ لی، یہ ویڈیو ہے میر وائز عمر فاروق کی، جو کشمیر کی شاہی جامع مسجد کے امام ہیں۔ میرے عزیز دوستو، انہوں نے کس طریقے سے بہت بڑا بیان دیا ہے کہ سنبھل کا جو معاملہ پیش آیا اور اس کے بعد پھر اجمیر کی خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی درگاہ کا جو معاملہ آیا، میرے عزیز دوستو، اس سے سب لوگ آپ لوگ واقف ہیں، تو یہ بیان بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ امید ہے کہ آپ یہ پورا ویڈیو دیکھ کر سمجھ گئے ہوں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آنے والے اپڈیٹ کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔